وقفت حروفي في ربوع. السلام عليكم ورحمة الله. میں عبد الماجد شاہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ابھی ایس یو آئی کی جو ٹیم ہے وہ اس علاقے کا دورہ کرنے کے لیے آئی ہے. کافی خوشی ہوئی, آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت منظر پیش کر رہی ہے یہ نہر, اور موسم بھی کافی خوشگوار ہے. ہمارا جو یوتھ ہے, ہمارے جو نوجوان ہیں, جو ہمارا مستقبل ہے, ہمارا فیوچر ہے, ان سے خصوصی طور پر ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ جو ان غلط کاموں میں ملوث ہیں, افیئر سے مبتلا ہے, ڈرگ سے مبتلا ہے, طرح طرح کے ایسے جرائم میں آپ مبتلا ہیں, آپ سے گزارش کی جاتی ہے. اس کے علاوہ بھی ایک کافی دنیا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کشمیر میں پیدا کیا ہے, اور یہ کشمیر جو ہے یہ انتہائی خوبصورت جگہ ہے, اور دنیا سے دنیا کے کونے کونے سے یہاں لوگ آتے ہیں یہاں کا منظر دیکھنے کے لیے, ان علاقوں کا منظر دیکھنے کے لیے. اور ہم جو ہیں ہم ایسے سے جگہوں میں ملوث پڑے ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ ہماری ہم سب کی حفاظت فرمائے. گزارش ہے ان جیسے ماحول میں آئے, یہاں آئے اور یہاں اللہ تعالیٰ کی مناظر کو دیکھیے. اللہ تعالیٰ نے کتنا خوبصورت ہمارا ہمیں یہ کشمیر عطا کیا ہے, جس کی مثال دنیا میں کہیں نہیں ملتی. تو پانی کی جو لہریں ہیں, پانی کا شور ہے, شاید آپ تک میری آواز نہ آ رہی ہے, وہ لہریں یہ بتا رہی ہیں. اللہ سے بڑھ کر کوئی حال خراب نہیں, اللہ سے بڑھ کر کوئی مشکل پوچھا نہیں. آپ ان علاقوں کا دورہ کیجیے, یہاں آئے اور اللہ تعالیٰ کی مناظر کو دیکھیے. انتہائی خوبصورت منظر پیش کر رہی ہے اس وقت. یہ رب ذوالجلال کا فرمان ہے, وہ ان شیئن الا یسبح بحمدہ ولکن لا تفقهون تسبیحہم انہ کان حلیما غفورا. روئے زمین میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں جو اللہ تعالیٰ کی حمد اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان نہ کرتی ہو. آپ پانی کا شور سن رہے ہوں گے, شاید آپ کو میری آواز بھی صحیح سے نہیں آ رہی ہو. یہ موجے, یہ لہریں, یہ پانی کا شور جو ہے یہ بتا رہی ہیں کہ اس دھرتی میں اللہ تبارک تعالیٰ کے سوا کوئی حاجت روا نہیں, اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں. ہمارا خالق, ہمارا مالک صرف اللہ ہی ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کی وجود کو بتا رہی ہے. ہماری آپ سے گزارش ہے, آپ یہاں آئیں اور اس پرسکون ماحول میں آپ رہیے, اور ان تمام غلط کاموں کو بھول جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.